بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد الحمد لله عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ضلع شرقی جمشید ٹاؤن منظور کالونی کے زیر اہتمام بروز اتوار 31 اکتوبر بعد نماز عشاء عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے۔ اس سلسلے میں اپنے سامعین کو ایک اہم بات سے آگاہ کرنا تھا کہ اس وقت منظور کالونی میں مختلف مقامات پر ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، مثلا محمود آباد 6 نمبر سے جو آنے کا راستہ ہے وہ مکمل طور پہ بند ہے، اعظم بستی اختر کالونی جو ساتھی آتے ہیں وہ عوامی چوک سے اس راستے کو اختیار کرتے ہیں، وہ راستہ بھی بند ہے۔ تو اس وقت ہمارے پاس صرف دو ہی راستے ہیں، اس سے متعلق آپ حضرات کو بتانا تھا تاکہ جو حضرات کل شریک ہوں تو کسی بھی قسم کی پریشانی سے وہ محفوظ رہیں۔ جو احباب کل کی کانفرنس میں بلوچ کالونی سے تشریف لائیں گے، یعنی بلوچ کالونی کے پیچھے ہل پارک، پٹیل پاڑا، لیاقت آباد، جو اس طرف کے علاقے ہیں، ان سے میری درخواست ہے کہ وہ بلوچ کالونی سے قیوم آباد تشریف لے جائیں اور قیوم آباد سے واپس یو ٹرن لے کر اقرا یونیورسٹی آئے گی، اس کے بعد خلفائے راشدین مسجد ہے اور ختم نبوت چوک ہے۔ ختم نبوت چوک سے آپ حضرات نے اندر علاقے میں تشریف لانا ہے اور یہ راستہ بالکل سیدھا پنڈال کی طرف جا رہا ہے، گجر چوک کی طرف جا رہا ہے۔ آپ حضرات وہاں تشریف لائیں گے، مین روڈ پر ہی پارکنگ کا انتظام ہے، اپنی گاڑی وہاں پارک کریں اور ساتھ میں ہی پنڈال ہے، پیدل پنڈال تشریف لے آئیں۔ اور جو احباب قیوم آباد سے آئیں گے، کرنگی سے اور ڈیفنس کی طرف سے، ان سے بھی یہی درخواست ہے کہ وہ اقرا یونیورسٹی اور خلفائے راشدین مسجد کو، اس کے بعد ختم نبوت چوک ہے اور یہ بھی چوک سے اندر آ جائیں گے۔ یہ جو اندر کے راستے ہیں وہ تمام کے تمام بند ہیں، اس لیے مشکلات سے اور تکلیف سے بچنے کے لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس راستے کو اختیار کریں اور کوئی ساتھی بھی، کوئی قافلہ بھی وہ گجر چوک سے نہ آئے، فرنیچر مارکیٹ سے نہ آئے۔ وہ راستہ صرف اور صرف مہمان حضرات کے لیے ہے، جو مہمان خصوصی ہوں گے ان کے لیے وہ راستہ ہے اور آگے سے راستہ بند ہے، اس لیے وہ راستہ اختیار نہ کریں ورنہ پھر تکلیف ہوگی۔ امید ہے کہ آپ حضرات بھرپور ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے اور دعا بھی فرمائیں اللہ تعالیٰ ہماری کل کی اس عظیم و شان ختم نبوت کانفرنس کو ہر لحاظ سے کامیاب بھی فرمائے اور ہر قسم کے شر اور فتنے سے اللہ ہماری اس کانفرنس کی بھی اور جو آئندہ مزید ہونے والی ہیں اللہ ان کی بھی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔